اهو جلدي اهو جلدي اهو. اکبر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو قیمتی وقت کے ساتھ جذب محفل میں تشریف لائے. فرنٹ پلیز. جائے دوستوں پلیز ڈسٹرب مت کرو تھوڑا پیچھے ہٹو. ہو گیا محنت لگن میرا سب آپ سبھی سے گزارش ہے تھوڑا آپ لوگ کھلا چھوڑ دیجیے تھوڑا نیچے آ جائیے گا بڑا مہربانی تھوڑا آپ لوگ نیچے دو مہینے کے بعد ہی ہم اس کا دیتے ہیں آدھا آدھے کا آپ ہم دے رہے ہیں ان کے لیے دیتے ہیں دو مہینے کا ٹائم دیں گے دو مہینے کے بعد